inshallah. أحمده وأصلي على رسوله الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم حضرات ذی وقار قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر کا سلسلہ الحمدللہ ثم الحمدللہ جاری و ساری ہے اور پہلے پارے کے بعد ہم نے آخری پارے کا انتخاب کیا تھا آخری پارے کا انتخاب کا ایک سبب تھا ایک وجہ تھی سبب یہ تھا کہ قرآن پاک کے آخری پارے کی مختصر اور چھوٹی صورتیں ہوتی ہیں اور اکثر و بیشتر قرآن پاک کے قاری حضرات اور ائمہ حضرات جو ہیں وہ نماز میں وہ زیادہ تر چھوٹی صورتیں تلاوت کیا کرتے ہیں تو چھوٹی صورتیں جو ہیں جب ہم ان کا ترجمہ اور تفسیر اور ان کی تفہیم کر لیں گے تو پھر وہ نماز میں وہ ایک یکسوئی اور لذت پیدا ہو جاتی ہے اور ایک ربط پیدا ہو جاتا ہے جس چیز کو آپ سمجھتے ہیں اس کے ساتھ آپ کا رابطہ اور زیادہ قریب سے ہو جاتا ہے تو اس حوالے سے ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا تو آج ہم جو سورہ مبارکہ جس کی تلاوت کی ہے جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے وہ ہے سورہ الکافرون یہ ترتیب کے لحاظ سے ترتیب توقیفی کے لحاظ سے اس سورت کا نمبر 109 ہے اور پچھلی طرف سے یہ چھٹی سورہ ہے جس کی آج ہم ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے گفتگو کریں گے تو ارشاد ربانی ہوتا ہے قل یا ایہا الکافرون اے محبوب اے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے ایہا الکافرون اے کفار لا اعبدو ما تعبدون لا اعبدو میں عبادت کرنے والا نہیں ہوں ما تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہیں تم انتم عابدون اور تم عبادت کرنے والے نہیں ہو ما اعبدو جس چیز کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں ولا انا عابدون اور یاد رکھو میں بھی عبادت کرنے والا نہیں ہوں ما عبدتم جس کی تم پوجا پاٹ کرتے ہو جس کی تم عبادت کرتے ہو ولا انتم عابدون ما اعبد ولا لکم دینکم ولی دین تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے عزیزان گرامی اس سورہ مبارکہ جو ہے اس کا ایک پس منظر ہے پہلے ہم اس پس منظر کو جب غور سے دیکھیں گے سنیں گے تو پھر ہمیں اس سورہ مبارکہ کی سمجھ آئے گی یہ مکی زمانہ ہے تو مکی زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار قسم کی مشکلات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی ترویج و اشاعت پر بے شمار قسم کے وار اور حملے کیے گئے ان میں سے ایک یہ بھی ہے ہوتا یہ ہے کہ کفار مکہ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں وہ اکٹھے ہو کر ایک شخص کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوئی ایسا طریقہ لگائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی ترویج و اشاعت کو روکا جائے اس کے مختلف طریقے اختیار کرتے ہیں ان میں سے پہلا طریقہ وہ اختیار کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے پاس ابو طالب کے پاس جاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ آپ کا بھتیجا جو ہے وہ کیا کر رہا ہے وہ ہمارے معبودوں کو
अच्छा नहीं कहता, बुरा भला कहता है, उसको रोकिए। तो आप क्या करते हैं, आपके चचा उनकी बातों को सुनते हैं और बड़े प्यार और मोहब्बत से उनको टाल देते हैं, और वो दूसरा तरीका इख्तियार करते हैं कि उनका एक बड़ा जीरक और दाना इंसान जिसका नाम वलीद बिन मुगीरा है, वलीद बिन मुगीरा के पास जाते हैं और जाके कहते हैं कि कौन सा तरीका इख्तियार किया जाए जिस तरीके से आपकी तबलीग को रोका जा सके। अभी वो मौसम जो आ रहा है वो कौन सा मौसम है, वो मौसम भी आ रहा है हज का मौसम है, ऊपर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुफिया तबलीग के बाद इलानिया तबलीग का हुक्म मिलता है, ये बड़ा अजीब किस्म का मंजर है। तो वो जाते हैं मक्का के बाअसर लोग वलीद बिन मुगीरा के पास पहुंचते हैं, तो वलीद बिन मुगीरा जो है वो कहता है क्या प्रोग्राम है, किस नीयत से आए हो? वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे माबूदों के बारे में कुछ कहते हैं, हम उनके कलाम के हवाले से कुछ ऐसे इल्जामात लगा दें, कुछ ऐसी बातें कह दें जिससे उनके प्रोग्राम में किसी किस्म की कोई रुकावट आ जाए। तो अच्छा, तो फिर क्या करें? वो कहते हैं कि उनके बारे में कुछ कहना चाहिए। तो कहते हैं कि आप ही कह दें तो ज्यादा बेहतर है, आप हमसे ज्यादा बड़े हैं। वलीद बिन मुगीरा को कहते हैं आप कहेंगे तो मैं आपकी बातें सुनूंगा और उसके बाद फिर अगली बात होगी। अच्छा, होता यह है कि वो उनमें से एक जमात, एक गिरोह, कुछ अफराद कहते हैं कि ऐसा न करें कि उसके बारे में ये कहें कि वो काहिन है, नाउज बिल्ला। तो वलीद बिन मुगीरा वो कहते हैं कि अल फजलो मा शाहिदत बिहिल आदा, अरब कहते हैं फजीलत और अच्छाई तो वो है कि जिस पे दुश्मन भी गवाही दे। अल फजलो मा शाहिदत बिहिल आदा, फजीलत और अच्छाई तो वो है कि जिस पे दुश्मन भी गवाही दे। कहते हैं कि वलीद बिन मुगीरा को जब कहा कि हम उनके बारे में कहेंगे कि वो काहिन है, हम ये लोगों को कहेंगे क्योंकि ऊपर से हज का मौसम है, मुख्तलिफ वफूद आएंगे, मुख्तलिफ जमातें आएंगी, उनको तो तबलीग करेंगे और उनकी तबलीग का असर बड़ा होता है, तो उनके बारे में हम कहेंगे कि ये कहानत का माहिर है, काहिन है। तो उस वक्त वलीद बिन मुगीरा कहता है कि मैंने बड़े बड़े काहिन देखे, तो काहिन जो होते हैं उनकी आवाज में गुनगुनाहट होती है, लेकिन आप में कोई ऐसी गुनगुनाहट मैंने देखी नहीं, और वो काफिया गोई करते हैं और आप में किसी किस्म की काफिया गोई भी नहीं है, और काहिन जो है वो तुकबंदियां लगाते हैं, लेकिन उनमें मैंने इस किस्म की कोई बात, वो तुकबंदी वाली बात भी नहीं देखी है। मैं तो बड़े बड़े काहिन जो है उनको जानने वाला हूँ और जानता हूँ, नऊज बिल्ला। वो कहते हैं फिर हम कहेंगे मजनून है, दीवाना है, पागल है, नऊज बिल्ला। तो वलीद बिन मुगीरा कहते हैं मैंने बड़े बड़े मजनून देखे हैं, तो उनकी कैफियत होती है कि उनका दम घुटता है और बहकी बहकी बातें करते हैं और उल्टी सीधी बातें करते हैं। मैंने तो उनकी गुफ्तगू को सुना है, वो तो जची तुली गुफ्तगू करते हैं, ना ही उनका कभी दम घुटा है, ना ही उन्होंने बहकी बहकी बातें की हैं, वो तो साफ शफाफ किस्म की गुफ्तगू करने वाले हैं, वो ऐसा हो नहीं सकता, वो इस मयार पे पूरे उतरते नहीं हैं। तो फिर कहते हैं कि हम उनके बारे में ये ना कहें कि वो शायर हैं। तो वलीद बिन मुगीरा कहते हैं जी वो मैंने बड़े बड़े शायरों को देखा, मैंने शायरी को देखा, मैंने शुआरा को देखा, और उसके बाद शायरी के जो जितने भी रमूज़ औकाफ हैं मैं उनको अच्छे तरीके को समझता हूँ, हिज्ज को समझता हूँ, और उसके बाद बाकी चीज़ें करीज वगैरह इनको समझता हूँ, उनका कलाम शायरी भी नहीं है। अच्छा, फिर कौन सी बात है, वो कौन सी बात हम कहें? अच्छा, फिर हम उनके बारे में कहते हैं कि वो साहिर है, साहिर कहते हैं जादूगर है। तो वो जादूगर जब आपके बारे में कहा गया तो कहते हाँ, इस बात पर थोड़ा सा मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि वो तो जादूगर नहीं है, लेकिन जो उनका कलाम है, जो कलाम पेश करते हैं उसका जादू असर है। वो क्या कलाम है कि वो भाई को भाई से जुदा कर देता है, बाप को बेटे से, अजीजों अकारिब को एक दूसरे से जुदा कर देता है, और जो सुनता है उनका गर्वीता ही होता चला जाता है। तो ये सारा मंजर जो अभी मैंने आपके सामने रखा है कुरान पाक की सूरह अल मुद्दसर की आयत नंबर 17 से लेकर 25 तक,
اسی واقعہ کو قرآن پاک نے یوں سورہ المدثر میں بیان کیا ہے کہ انہو فکر وقدر ثم قتل قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم ادبر واستکبر فقال ان هذا الا سحر یوسر ان هذا الا قول البشر. اس کی ساری کیفیت کو قرآن نے بیان کر دیا, کہا انہو فکر وقدر, انہیں سوچا غور کیا اور اس کے بعد فقتل قدر اور وہ تباہ و برباد ہو جائے, وہ قتل ہو جائے, وہ ختم ہو جائے کہ اس نے کس قسم کا سوچا. ثم قتل کیف قدر, پھر وہ قتل ہو جائے, پھر مارا جائے, اس نے کیسا اندازہ لگایا. ثم نظر, پھر اس نے دیکھا. یہ ساری اس کی جو تصویر ہے وہ قرآن پاک پیش کر رہا ہے کہ وہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کیا دیکھتا ہے, کبھی ان کو غور سے دیکھتا ہے, پھر اس کے بعد کبھی غور کرتا ہے. ثم نظر ثم عبس وبصر, پھر اس کے بعد اس نے تیور چڑھائے, اب منہ کو سنوارتا ہے, کبھی جیسے غور کرتا ہے, کبھی ایسے بیٹھتا ہے, کبھی ایسے منہ بناتا ہے. وبصر ثم ادبر, پھر پیچھے کو ہٹتا ہے. واستکبر, پھر تکبر کرتا ہے اور کیا کہتا ہے. فقال ان ھذا الا سحر یوسر, کہ یہ قرآن جو ہے, یہ جو کلام پیش کر رہا ہے, یہ ایسا ہے, ایسا جادو ہے کہ جو اثر انداز ہونے والا ہے, جو تاثیر والا جادو ہے. ان ھذا الا قول البشر, یہ تو صرف اور صرف کسی ایک انسان کا کلام ہے. حضرات گرامی, اس کے بعد اگلا واقعہ جو پیش آتا ہے وہ یہ ہے کہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا کے حاضر ہوتے ہیں, حاضر ہو کے کہتے ہیں اس کلام کا حال کیا ہے. اس کلام کا حال یہ ہے کہ آپ ہمارے معبودوں کو برا کہہ رہے ہیں, اچھا نہیں کہہ رہے, تو ہم نے تو اکٹھے ہی رہنا ہے. اکٹھے رہنے کا مکہ مکرمہ میں رہتے ہیں, ایک ہی طریقہ ہے, وہ یہ ہے کہ آپ ان کے بارے میں کچھ نہ کہیں, ہم آپ کے بارے میں کچھ نہیں کہتا, آپ ہمارے بارے میں کچھ نہ کہیں, ایک بات. اور دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے, ایک اور اس سے اگلا طریقہ یہ ہے کہ ایک سال کے لیے تم ہمارے معبودوں کی عبادت کرو, پوجا کرو. یہ ولید بن مغیرہ کہہ رہے ہیں اور ان کے ساتھ ہی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں, کہ تم ایک سال کے لیے ہمارے معبودوں کی پوجا عبادت کرو اور ایک سال کے لیے ہم تمہارے الہ کی پوجا کریں گے. ہم تمہارے الہ کی, جس کی تم دعوت دے رہے ہو, ہم اس الہ کی عبادت کریں گے. تو اس موقع پر یہ قرآن پاک کی سورہ مبارک نازل ہوتی ہے کہ یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبد, یہ تم غلط فہمی بھی ہو. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ جس کی تم عبادت کرو اس کی میں عبادت کروں. آج کل دنیا میں چرچا ہے, کہتے ہیں بھئی نہیں, تورات, انجیل, زبور, یہ ساری کتابیں اعلامی کتابیں تھیں, تمام کو اکٹھا کر کے, قرآن کو اور ساری کتابوں کو اکٹھا کر کے ایک کتاب تیار کر دی جائے. بھئی قرآن تو کہتا ہے کہ یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, حق اور باطل کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے, جیسے دن رات نہیں اکٹھے ہو سکتے. تو اللہ کے رسول, بھائی موقع بڑا موقع تھا نا, چلو ٹھیک ہے, ایک سال تمہاری عبادت کر لیتے ہیں, تمہارے معبودان کی جو باطل ہے, اور ایک سال جو ہمارے اللہ رب العزت کے الہ کی عبادت کر لیتے ہیں. لیکن نہیں, کلیئر کٹ کا کہ ایک وقت آئے گا کہ تم ہی عبادت کرو گے. لا عبدو ما تعبدون, جس کی میں عبادت کرنے والا نہیں ہوں. ما تعبدون, جس کی تم عبادت کرتے ہو, جن کی تم پوجا کرتے ہو. عزیزان گرامی, یہ سورہ مبارک جو ہے, یہ سورہ مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی عزیز تھی. ساری صورتیں عزیز تھیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طواف فرمایا کرتے تھے, طواف فرمانے کے بعد دو رکعت, آپ کو پتا ہے جی, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, دو رکعت نماز جو ادا کی جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ اخلاص اور سورہ الکافرون, یہی سورہ آپ ان طواف کے بعد دو نفل جو ادا کیے جاتے ہیں مقام ابراہیم پر, آپ اس میں پڑھا کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بخاری شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ
یہ سنت صبح کی جب ادا فرمایا کرتے تھے تو اس سورہ بارکہ کو تلاوت کیا کرتے تھے, سورہ الکافرون کو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تین وتر ادا کیا کرتے تھے تو دوسری رکعت میں یہ سورہ الکافرون پڑھا کرتے تھے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر محبوب ہے. اس میں آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ اس میں ایک تکرار ہے. تکرار کس کو کہتے ہیں؟ ایک چیز کو بار بار کہنا, ایک چیز کو بار بار کہنا کہ لا عابد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما عابد, کہ جس کی تم عبادت کرتے ہو اس کی میں عبادت کرنے والا نہیں ہوں, جس کی تم عبادت کر رہے ہو میں اس کی عبادت کرتا نہیں ہوں. یہ ساری آیات جو ہیں ان میں بات ایک ہی ہے لیکن مختلف انداز اور مختلف اینگل میں بیان کی جا رہی ہے. قرآن پاک کا ایک انداز ہے, اس انداز کو تکرار مضامین کہتے ہیں, کہ ایک مضمون کو مختلف انداز میں بیان کرنا, ایک بات کو بار بار بیان کرنا. اس میں ہوتا یہ ہے, بار بار بیان کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس بات پہ زور دیا جا رہا. جیسے کہنا یہ کس نے کہا, کہنا میں کیا ہے, وہ میں کیا ہے میں, یعنی ایک بار میں کیا ہے, کن نے کیا ہے میں کیا ہے میں دو تین دفعہ انسان اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے. ایسے ہی اللہ فرماتے ہیں نا سورہ نبا میں, کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون, ان قریب وہ جان لیں گے اور ہرگز نہیں, ان قریب وہ جان لیں گے. کیا مطلب؟ کہ بات پہ جب زور دیا جاتا ہے تو ایک بات کو بار بار دہرایا جاتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ اجازت چاہی تھی شادی کرنے کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ فلا اذن, تین دفعہ آپ نے فرمایا تھا کہ میں اجازت نہیں دینے والا. ایک دفعہ بھی کہہ دیتے کافی تھا, یعنی کسی بات پہ زور دینے کے لیے اس بات کو بار بار دہرایا جا رہا ہے, بار بار دہرایا جاتا ہے. اور اس آیت, یہ قرآن پاک کی سورہ جو ہے, اس آیت کا آخری حصہ جو ہے اس پہ غور کریں تو یہ آیت بڑی کلیئر کٹ ہے, لَكُمْ دِينُكُمْ, تمہارا تمہارے لیے اور میرا میرے لیے دین ہے. یعنی نہ میرے دین میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ ہے نہ تمہارے, تم عبادت کرتے ہو تمہاری عبادت کیا ہے, تم اپنی عبادت پہ غور کرو. تم طواف کرتے ہو ننگے, اور تم کیا کرتے ہو, خانہ کعبہ کے ارد گرد گھومتے ہو, سیٹیاں بجاتے ہو, اور تم کیا کرتے ہو, تم گانے گاتے ہو, یہ تمہاری عبادت علیہ وسلم ایسی عبادت کرنے والا ہے؟ نہیں, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایسی عبادت کرے. تمہاری عبادت اور میری عبادت, زمین و آسمان کا تو فرق نظر آتا ہے, اس عبادت کا فرق نظر ہی نہیں آتا. اور لکم دینکم, یاد رکھو تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ خالصتاً عبادت جس انداز سے اللہ اور اس کے رسول نے بتایا ہے اس طریقے سے عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ حق اور باطل کا امتیاز کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اور حق اور باطل کی آمیزت سے ہمیشہ کے لیے ہم سب کو محفوظ فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.